أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم اللهم صل على محمد كما أمرتنا أن نصلي عليه اللهم صل على محمد كما هو أهله اللهم صل على محمد كما تحب وترضى اللهم صل على روح محمد في الأرواح اللهم صل على جسد محمد في الأجساد اللهم صل على قبر محمد في القبور سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين والحمد لله رب العالمين ناظرین اکرام تکبیر ٹی وی سے پروگرام زاویہ درود لے کر آپ کا میزبان صفی اللہ چشتی حاضر ہے سلام قبول کیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مجھے امید ہے اللہ کی بارگاہ سے کہ آپ بالکل خیریت سے ہوں گے اور درود پاک کی کثرت جس طرح سے آپ پہلے کرتے رہے ہیں اسی انداز میں اب بھی آپ کر رہے ہوں گے پڑھ رہے ہوں گے درود پاک جمعہ کا دن سید الایام ہے تمام دنوں کا سردار اسے کہا جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اہل ایمان کی عید بھی قرار دیا اور اسی دن کے حوالے سے آپ نے فرمایا ہے کہ اس دن میں ایک لمحہ ایک پل ایک ساعت ایسی بھی آتی ہے کہ جب کی گئی دعائیں اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہیں اور اسی دن کے حوالے سے آپ نے فرمایا کہ یہ یوم مشہود ہے اور اسی دن کے حوالے سے آپ نے فرمایا کہ یہ وہ دن ہے کہ جس دن میں قیامت جو ہے نا وہ بپا ہوگی اور اسی دن کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارا درود پاک مجھ تک پہنچایا جاتا ہے اور بعض خوش نصیب ایسے بھی ہیں کہ جن کا آپ خود سنتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دن مجھ پر درود پاک کثرت سے پڑھا کرو اس لیے کہ تمہارا درود پاک مجھ تک پہنچایا جاتا ہے پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا صرف زندگی میں ہی یا آپ کی ظاہری حیات میں ہی ایسا ہے یا آپ کے مرنے کے بعد بھی جب کہ آپ قبر انور میں موجود ہوں گے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں مرنے کے بعد بھی اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین پر مٹی پر یہ حرام کر دیا ہے کہ وہ انبیاء کے جسموں کو کھائے گویا کہ نبی اپنی قبر میں زندہ ہوتے ہیں اور انہیں رزق دیا جاتا ہے جس طرح کہ شہید اپنی قبر میں زندہ ہوتے ہیں اور شہید وہ ہوتا ہے کہ جو کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کے وسیلہ سے شہادت ملتی ہے وہ جو ان کے وسیلہ سے شہادت پانے والا ہے وہ زندہ ہے تو نبی بدرجہ اولا زندہ ہے اور وہ ہمارا نبی تو زندہ نبی ہے اور سننے والا جاننے والا نبی ہے ناظرین اکرام اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنے کے لیے کثرت سے درود پاک پیش کرنے کے لیے یہ پروگرام زاویہ درود ہم نے شروع کیا ہوا ہے اس کا یہ دوسرا آڈیشن چل رہا ہے پہلا جناب مکمل ہوا تھا ہمارا ربیع الاول شریف کے جو ہے وہ 12 ربیع الاول کو اور اس کے بعد نیا جو ہے وہ ایک سلسلہ شروع کیا ایک نئے ٹارگٹ کے ساتھ ایک نئے ولولے اور ایک نئے جذبے کے ساتھ اس دفعہ کا ٹارگٹ 250 ملین ہے یعنی کہ 25 کروڑ درود پاک اس پورے سال میں ہم نے یعنی اگلے 12 ربیع الاول شریف تک پڑھنا ہے اور پھر ربیع الاول کی 12ویں کو ہم نے یہ درود پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے آپ سب کی طرف سے ہم سب کی طرف سے اور اللہ کی بارگاہ سے خوب خوب دعائیں کرنی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ سے ان سب کے لیے جو درود پاک پڑھتے ہیں جو اس پروگرام میں شرکت کرتے ہیں جو دعاؤں کے لیے کہتے ہیں لیکن اس سے پہلے کہ ہم پروگرام کی طرف آگے بڑھیں ٹیلیفون نمبر آپ دیکھ سکتے ہیں دیکھ رہے ہیں آپ ٹیلیفون کر سکیں گے ہم سے رابطہ کر سکیں گے لیکن پہلے حسب دستور اور حسب طریقہ اللہ عزوجل کے مقدس کلام کی تلاوت سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں میرے ساتھ موجود ہیں قاری محمد وقاص اور ان سے گزارش کرتے ہیں کہ تلاوت کلام مجید کرنے کی سعادت حاصل کریں قاری صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ
آپ خیریت سے ہیں؟ جی اللہ تعالیٰ کا شکر. ماشاء اللہ. قاری صاحب آغاز کیجیے اللہ عز و جل کے مقدس کلام کی تلاوت سے اور پھر پروگرام کو ہم شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سبحان اللہ سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع سبحان اللہ سبحان اللہ. قاری صاحب ماشاء اللہ. فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. سبحان الله سبحان الله. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى إن الله خبير بما تعملون. صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ بہت شکریہ قاری صاحب. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی بہترین جزا عطا فرمائے. آپ نے آغاز کیا پروگرام کا اللہ عز و جل کے مقدس کلام کی تلاوت سے. ناظرین محترم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا آپ کی رضامندی کا ذریعہ بنتا ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا اگر شوق ہو تو علماء نے لکھا ہے کہ وہ بندہ جو چاہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو تو اسے چاہیے کہ وہ
محبت سے اور اخلاص سے کثرت سے درود پاک پڑھا کرے، کہ درود پاک کی کثرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار عطا کرنے کا ایک ذریعہ بن جاتی ہے، اور درود پاک کی کثرت جو ہے نا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کا ذریعہ اور سبب ہے، اور یہ دیدار جو ہے نا جس کو عطا ہو جائے وہ بڑا خوش نصیب بندہ ہے، کیونکہ لاکھوں لٹا کر بھی اگر کوئی بندہ کہے کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہو جائے تو یہ رب کی رضا کے بغیر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت کے بغیر نہیں ہو سکتا ہے، تو اس لیے خوش نصیب ہے وہ جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا، اگر حصول یعنی کہ اگر شوق ہو زیارت نبوی کا تو پھر درود پاک کی کثرت کیجیے۔ ہمارے ساتھ آج کے پہلے کالر کون خوش نصیب ہیں ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی کون؟ میں بھائی سعیدہ کوثر بول رہی ہوں۔ جی جی سعیدہ کوثر جی، اور آپ نے بولا نا خوش نصیب، واقعی میں بڑی خوش نصیب ہوں۔ ابھی جو آپ بات کر رہے تھے نا دیدار کی، جی جی الحمدللہ رب العالمین یہ شرف نصیب ہوا تھا، سبحان اللہ لاسٹ ایئر، ماشاء اللہ واقعی میں بہت زیادہ خوش نصیب ہوں، بہت زیادہ مبارک ہو آپ کو، بہت زیادہ خیر مبارک، اللہ پاک سب کی یہ تمنا پوری کرے، سب جن کے دلوں میں تمنائیں ہیں اس بات، یہ دعا کیجئے ہمارے لیے سب کے لیے، آمین آمین انشاءاللہ۔ اور آپ کو آج جمعۃ المبارک کی بھی بہت بہت زیادہ مبارک، بہت شکریہ آپ کو، سب کو جتنے سننے والے دیکھنے والے ہیں سب کے لیے بہت ساری دعائیں، آمین۔ تو میں اپنی طرف سے 2000 جو ہے نا وہ درشیف پیش کر رہی ہوں، قبول کرے بارگاہ میں قبول کرے، بہت شکریہ آپ کا سعیدہ کوثر، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ، وعلیکم السلام۔ بہت خوش نصیب ہیں آپ، اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار عطا کیا ہے، خواب میں آپ کا دیدار عطا کر ہونا یہ آپ ہی کا دیدار ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایات ہیں، کیا فرماتے ہیں کہ شیطان میری شکل اختیار نہیں کر سکتا ہے، میری شبیہ نہیں بن سکتا، اس لیے جس کسی نے خواب میں دیکھا مجھے اس نے حقیقت میں مجھے ہی دیکھا ہے، اور کسی کو یہ جرت نہیں ہے شیطان کو یا جن کو یا کسی کو بھی کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی شکل بنا کر کسی کے خواب میں آ سکے، اس لیے خوش نصیب ہے وہ بندہ جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا، اور پھر جو خواب میں آپ عطا فرمائیں وہ سمجھ لیجئے کہ ایک طرح سے حقیقت ہے، اور اس کی مختلف تعبیرات ہو سکتی ہیں، علماء اکرام تعبیر کرتے بھی ہیں، اور اس لیے اگر کسی نے خواب دیکھا اور اس نے دیکھ محسوس کیا ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کوئی خلا جانب حکم دیا ہے اور کچھ کہنے کچھ کرنے کو کہا ہے، تو پھر اس بندے کے لیے ضروری ہے کہ وہ تعبیر جانب علماء سے پوچھ لے، کیونکہ بہت ساری باتیں جانب وہ اس حوالے سے ہوتی ہیں، تعبیر کچھ ہوتی ہے، خواب کچھ ہوتی ہے، اس لیے بڑا ضروری ہے کہ تعبیر جانب پوچھی جائے، لیکن بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہونا یہ بڑی اہم بات ہوتی ہے، اور یہ دیدار ہوتا ہے درود پاک کی کثرت سے اور خوش نصیبی سے، اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا کرے۔ ایک مختصر سا وقفہ ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ جب ہم آئیں گے تو آپ کی کالز بھی لیں گے اور درود پاک کے حوالے سے مزید ہماری گفتگو بھی آگے چلے گی، کچھ لمحوں کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں۔